گوجر خان میں تحریک منہاج القرآن گوجر خان کے صدر عبد القیوم اور دیگر عہدیداران نے ایک بیان میں لسبیلا میں ہیلی کاپٹر کے حادثے میں فوج کے اعلی افسران کی شہادت پر گہرے افسوس کا اظہار کیا اور دعا کی کہ اللہ تعالیٰ مرحومین کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور لواحقین کو صبر و جمیل دے۔ رپورٹ کر رہے تھے سجاد سے گوجر خان، گریٹ نیوز۔